اللہ تو صفاتی نام ہے جی جی باقی نام جو ہیں جیسے رحمان ہے رحیم ہے غفور ہے جی اس طرح کے نام لوگ رکھتے نہیں ہیں ساتھ عبد لگاتے ہیں عبد الرحمان عبد الغفور عبد الرحیم جی ٹھیک علی نام کے ساتھ اللہ بھی اللہ علی بھی نام ہے اللہ کا صفاتی نام ہے جی تو اس کے ساتھ پھر ہم کیوں عبد نہیں لگاتے ٹھیک شکریہ جناب بالکل لگاتے ہیں جی بڑے مشہور عبدالعلی بڑے مشہور آدمی تھے برے صغیر کے ڈاکٹر عبدالعلی خان تو اس وجہ سے وہاں بھی لگاتے ہیں اور بہت سے لوگ ہیں کہ جو نام الگ بھی رکھ لیتے ہیں اللہ کے ناموں کے بارے میں ادب کا تقاضا یہی ہے کہ آپ عبداللہ یا عبدالغفور یا عبدالرحمان یا عبدالعلی ہی نام رکھیں یہ اچھی بات ہے لوگ بھی رکھتے رہے نام لیکن یہ ٹھیک نہیں ہے علیحدہ سے رکھنا دیکھیے الگ سے اگر آپ رکھتے ہیں تو اس پر کوئی اعتراض تو نہیں ہوتا اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ کا جب یہ نام بنتا ہے تو اس پر الف لام ہونا چاہیے الغفور تو اللہ ہی ہے الرحیم اللہ ہی ہے رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہا ہے نا قرآن مجید میں کہ رؤوف الرحیم ہے تو الف لام کے بغیر آپ یہ نام رکھ سکتے ہیں اس میں کوئی معنی نہیں ہے ٹھیک لیکن اگر عبدالعلی رکھیں یا عبدالغفور رکھیں یا عبداللہ رکھیں تو یہ زیادہ اچھا ہے اللہ تو صفاتی نام ہے جی جی باقی نام جو ہیں جیسے رحمان ہے رحیم ہے غفور ہے جی اس طرح کے نام لوگ رکھتے نہیں ہیں ساتھ عبد لگاتے ہیں عبدالرحمان عبدالغفور عبدالرحیم جی ٹھیک علی نام کے ساتھ اللہ بھی اللہ علی بھی نام ہے اللہ کا صفاتی نام ہے جی تو اس کے ساتھ پھر ہم کیوں عبد نہیں لگاتے ٹھیک شکریہ جناب پروردگار نے اپنے ذاتی نام کے بعد جو صفت استعمال کی ہے وہ رحمانیت کی اور رحیمیت کی صفت ہے اب اس جملے کو بھی سنتے جائیں تاکہ عدل تک جانے میں آسانی ہو جائے دیکھیں قرآن کا آغاز ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم سے اب آپ کوئی بھی سورہ پہلا مان لیں مثلا سورہ اقرا کہا جاتا ہے کہ پہلا سورہ ہے اور اس پر تقریباً اجماع ہے تو سورہ اقرا کے پہلے بھی بسم اللہ الرحمن الرحیم ہے نا اقرا بے اسم ربک الذی خلق اس سے پہلے کیا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم اچھا اب یہ جو بسم اللہ الرحمن الرحیم ہے اس میں چار لفظ ہیں بسم اللہ رحمان رحیم بے حرف جر ہے اسم اللہ رحمان رحیم تو اللہ اس کا ذاتی نام ہے رحمان و رحیم اس پروردگار کی دو صفتیں میں نے کسی منزل فکر پہ یہ عرض کیا تھا کہ ہر انسان کا ایک ذاتی نام ہے اور ہر انسان کی ایک صفت ہے اب میرا ذاتی نام طالب ہو رہی ہے خطابت میری صفت ہے تو اسی طریقے سے اللہ اس کا ذاتی نام ہے اور رحمان و رحیم اس کی صفتیں ہیں اگر اللہ اور رحمان و رحیم سمجھ میں آ گئے تو عدل تک جانے میں بڑی آسانی ہو جائے گی آپ کہتے ہیں رحمان صاحب نام رکھتے ہیں لوگوں کا رحیم صاحب لوگوں کے نام ہوتے ہیں اچھا کبھی آپ نے اللہ صاحب سنا اللہ صاحب نہیں سنا ہوگا اچھا کیوں رؤوف صاحب سننے میں آتا ہے رحمان صاحب سننے میں آتا ہے رحیم صاحب یہ بھی سننے میں آتا ہے تو سبب کیا ہے سبب یہ ہے کہ رحمان کا ایک مفہوم ہے رحمان وہ جو دنیا میں بندوں کی احتیاجات کو پورا کرے اچھا تو بہت سے لوگ ہیں جو اپنے اپنے ضرورت کے مطابق اور اپنی اپنی حیثیت کے مطابق انہی بندوں میں بندوں کی احتیاجات کو پورا کر رہے ہیں تو بقدر ظریف بقدر ظرف صفت رحمانیت ان میں بھی آئی بہت عجیب و غریب بات ہے جو آپ کی خدمت درج کر رہا ہوں بقدر ظرف رحمت تو آپ میں بھی ہے نا شفقت رحمت آپ میں پائی جاتی ہے بقدر ظرف رافت اولاد سے محبت کرنا اولاد سے شفقت کا سلوک کرنا آپ میں بھی پائی جاتی ہے تو رؤوف آپ بھی ہیں بقدر ظرف بقدر ظرف رحیم اور رحمان آپ بھی ہیں اچھا اب آپ نے کبھی غصہ دکھلایا تو بقدر ظرف قہاریت آپ میں بھی پائی جاتی ہے آپ کے پاس اقتدار ہے اور آپ نے صحیح طریقے سے حدود الہی کو نافذ کر دیا جباریت ذرا سی بقدر ظرف آپ میں بھی پائی جاتی ہے تو تھوڑی تھوڑی صفتیں بقدر ظرف اور بقدر صلاحیت ہر انسان میں پائی جاتی ہیں اس لیے کہ پیغمبر اکرم کی ایک روایت بھی ہے کہ تخلقوا باخلاق اللہ اخلاق جو اللہ کے ہیں ان اخلاق کو اپنے اندر پیدا کرو صفت جباریت صفت رحمانیت صفت رحیمیت صفت قہاریت بقدر ظرف یہ سارے اخلاق تمہارے اندر ہونے چاہیے اور ان کا برحال استعمال کرو اچھا تو اب رحمان صاحب آپ کو مل جائیں گے رحیم صاحب آپ کو مل جائیں گے رؤوف صاحب بھی آپ کو مل جائیں گے اللہ صاحب نہیں ملیں گے بھائی کیوں نہیں ملیں گے اس لیے نہیں ملیں گے
کہ اللہ کے معنی ہے مستجمعن لجمیع صفات الکمال. اللہ اس ذات کو کہتے ہیں جس میں کائنات کی ساری خوبیاں اور سارے کمالات ایک وقت میں جمع ہو جائیں. تو ایک وقت میں رحمانیت تو کسی میں تھوڑی سی ہو سکتی ہے, رحیمیت تھوڑی سی ہو سکتی ہے, رافت اور قہاریت تھوڑی تھوڑی کسی میں ہو سکتی ہے, لیکن الوہیت سارے صفات کمال ایک وقت میں جمع ہو جائیں یہ ممکن نہیں ہے. جب ممکن نہیں ہے تو اسی لیے اللہ اس کا اسم علم اور اسم ذات ہے, کسی اور کے لیے یہ استعمال نہیں ہوتا. جب یہ اسم علم اور اسم ذات واضح ہو گیا تو اب اسم ذات کے بعد اپنے ذاتی نام کے بعد جس صفت کا پروردگار نے اظہار کیا ہے وہ ہے رحمانیت اور رحیمیت. بہت توجہ رکھیے گا, اس لیے کہ کسی منزل فکر تک جانا ہے اور وہی عدل اسٹیبلش ہوگا. یہ ساری تمہید ہے اور عدل کے لیے فقط ایک ہی جملہ عرض کروں گا اور اس کے بعد گفتگو تمام ہو جائے گی. تو اس نے یہ نہیں کہا کہ بسم اللہ الخالق الرازق شروع کرتا ہوں میں اللہ کے نام سے جو خالق بھی ہے رازق بھی ہے, حالانکہ خلاقیت بڑی صفت ہے, رازقیت بڑی صفت ہے. بسم اللہ القاہر القہاری الجبار, قہر بھی قہاریت بھی بڑی صفت ہے, جباریت بھی بڑی صفت ہے. نہیں, بسم اللہ الرحمن الرحیم, یعنی بندوں سے پروردگار کا جو رشتہ ہے وہ جباریت کا رشتہ نہیں ہے. اس بات کو پوری طرح محسوس کریں جس بات کو میں آپ کی خدمت کر رہا ہوں. بندوں سے پروردگار کا رشتہ قہر کا رشتہ نہیں ہے, غضب کا رشتہ نہیں ہے, فقط سزا دے دینے کا رشتہ نہیں ہے, بلکہ پروردگار کا جو رشتہ بندوں کے ساتھ استوار ہوتا ہے وہ ہے رحمانیت اور رحیمیت کا رشتہ. یعنی جو کچھ بھی وہ کر رہا ہے اس کی رحمانیت اور رحیمیت کی شاخیں ہیں اس پوری کائنات میں. خلق کرے رحمانیت ہے, رزق دے رحمانیت ہے, حد یہ ہے کہ اگر تمہیں کسی برائی پر سزا دے یہ بھی رحمانیت ہی کا ایک جز ہے, اس لیے کہ معاشرے کو سدھار کے رکھنا ہے.